نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن شر حاسد اذا حسد وقال النبي صلى الله عليه وسلم اياكم والحسد فان الحسد ياكل الحسنات كما تاكل النار الحطب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم محترم سامعین کرام آج میں آپ کے سامنے معاشرے میں پائے جانے والی ایک بیماری ایک یعنی اخلاق رذیلہ میں سے ایک برے اخلاق کے حوالے سے میں آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا اور وہ ہے حسد کرنا حسد جو ہے یہ معاشرے میں یہ عام طور پر یہ پایا جاتا ہے اور لوگ اس میں مبتلا ہیں تو قرآن و حدیث میں جو ہے اس کی سخت مذمت آئی ہے اور اسے بچنے کا ہمیں حکم فرمایا گیا ہے حسد کہتے کسے ہیں حسد یہ ہے کہ انسان ایک انسان کسی دوسرے انسان کی اچھائی یا اس کی صفت یا اس کی مرتبہ یا کسی بھی اچھی چیز کو دیکھ کر جو ہے دل میں یہ تمنا اور خواہش کرے کہ یہ صفت یہ مرتبہ یہ جو اس کے اندر چیز ہے یہ اس سے ختم ہو جائے مجھے ملے یا نہ ملے تو دل میں جو ہے دوسرے کے بارے میں یہ سوچے یہ خیال کرے اور یہ تمنا کرے یہ آرزو رکھے کہ کسی طریقے سے یہ دوسرا جو انسان ہے اس کے اندر جو صفت ہے یا کوئی مرتبہ ہے اس سے ختم ہو جائے تو یہ حسد کرنا شریعت میں جو ہے منع ہے اور اس میں انسان حسد کرنے والے ہی کو بہت بڑا نقصان ہوتا ہے اور جس محسود کا کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے اس لیے قرآن مجید میں بھی حسد کرنے والے کے حسد سے بچنے اور اللہ کی پناہ مانگنے کا حکم فرمایا جیسے سورہ فلق میں اللہ نے فرمایا کہ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ اور میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں حسد کرنے والے سے جب وہ حسد کرنے لگے تو حسد سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا اور یہ فرمایا کہ اِنَّ الْحَسَدَ يَأْكُلُ الْحَسَنَاتِ كَمَا تَأْكُلُ النَّارُ الْحَطَبَ جب انسان حسد کرتا ہے تو اس کی نیکیاں ایسے ختم ہو جاتی ہیں جیسا کہ ایک آگ جو ہے سوکھی لکڑی کو جلا کر ختم کر دیتی ہے اسی طرح انسان جب حسد کرتا ہے تو حسد کرنے سے بھی انسان جو بھی نیک عمل کرتا ہے جو بھی نیکی کرتا ہے تو اس کی ساری نیکیاں اور بھلائیاں جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں اس لیے انسانوں کو جو ہے حسد سے بچنا چاہیے اور کوئی بھی انسان اپنا بھائی جو ہے اس کو اس کی اچھائی دیکھ کر جو ہے اس کے ساتھ اس کے دل اپنے دل میں خوشی کا اظہار کرنا چاہیے اور اس کے ساتھ اپنے بھائی کے ساتھ خوشی میں شامل ہونا چاہیے اور حسد نہیں کرنا چاہیے تو جتنے بھی معاشرے میں جو برائیاں اور دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں ان وجوہات میں سے ایک وجہ حسد بھی ہے جب انسان حسد کرتا ہے تو اس کے اندر جو ہے بہت ساری جو ہے غلط جو ہے چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں اس کے اندر بدنیتی پیدا ہو جاتی ہے اس کے اندر بغض پیدا ہو جاتا ہے اس کے اندر جو ہے اور بھی بہت سارے جو ہے منفی خیالات و تفکرات پیدا ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے جو ہے پھر اس کے اثرات معاشرے پر پڑتے ہیں تو اس لیے جو ہے اللہ جل شانہ ہم سب کو اس برائی سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے حسد کا علاج یہ ہے کہ انسان جس کے بارے میں حسد دل میں اگر انسان سمجھتا ہے کہ حسد پیدا ہو رہا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ شیطان کے اس عمل کو شیطان کو جو ہے شکست دے کر اس شخص کی تعریف کرے اس کے لیے کوئی جو ہے اچھے کلمات کہے اس کے لیے تحفہ بھیجے اور اس کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے تاکہ جو ہے جس کے بارے میں حسد اس کے دل میں پیدا ہو رہا ہے وہ حسد آہستہ آہستہ ختم ہو جب انسان بار بار جو ہے اس طرح عمل کرے گا تو پھر انسان کے اندر سے حسد کی جو بیماری ہے وہ ختم ہو جاتی ہے تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو پورے معاشرے کو اس بیماری سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین